آج احمد فراز کی ایک اور خوبصورت سی غزل لے کر حاضر ہوا ہوں۔ لگتا ہے کہ اب چاہتے آسان ہیں زیادہ، عشاق ہیں کم، چاک گریباں ہیں زیادہ، ایک آدھ کوئی صاحب دل بھی ہے فروکش، اب کوچے دلدار میں درباں ہے زیادہ، مدت سے کوئی جانب مقتل نہیں آیا، قاتل بھی توقع سے پشیماں ہے زیادہ، جس تاج کو دیکھو وہی کشکول نما ہے، اب کے تو فقیروں سے بھی سلطان ہے زیادہ، ہر ایک کو دعویٰ ہے یہاں چارہ گری کا، اب دل کے اجڑ جانے کے امکان ہے زیادہ، کیا کیا نہ غزل اس کی جدائی میں کہی ہیں، ہم پر شب ہجراں تیرے ایسا ہے زیادہ، لوگوں نے جو زخم دیے تھے سو دیے تھے، کچھ تیرے کرم ہم پہ میری جاں ہے زیادہ، مشاط اے دنیا سے کہے کوئی فراز اب، ہم یار کی زلفوں سے پریشان ہے زیادہ۔ لگتا ہے کہ اب چاہتے آسان ہے زیادہ، لگتا ہے اب کے دور میں، اب کے دنوں میں نا چاہتے بہت آسان ہو گئی، پہلے بہت مشکل ہوا کرتی تھی، جان سے گزرنا پڑتا تھا، لیکن اب چاہتے آسان ہو گئی ہیں۔ لگتا ہے کہ اب چاہتے آسان ہے زیادہ، عشاق ہے کم، چاک گرے باں ہے زیادہ، عشاق کی گنتی کم ہو گئی، پہلے ہزاروں میں ہوتی تھی، اب وہ بہت کم ہو گئے، بہت تھوڑے لوگ ہیں، لیکن ان میں جو بھی ہیں وہ چنے ہوئے ہیں، منتخب لوگ ہیں، وہ چاک گرے باں کے ماہر ہو۔ تو چاک گریبا پہلے زیادہ عشاق میں، چاک گریبا کم ہوتے تھے، اب عشاق کم ہو گئے لیکن چاک گریبا زیادہ ہو گئے، تو اب لگتا ہے کہ عشق کرنا آسان ہو گیا ہے۔ لگتا ہے کہ اب چاہتے ہیں آسان ہے زیادہ، عشاق ہے کم، چاک گریبا ہے زیادہ، ایک آدھ کوئی صاحب دل بھی ہے فروکش، ایک اب کوچ ہے دلدار میں درباں ہے زیادہ۔ اب صاحب دل کوئی گئے اس کوچے میں تو وہیں فروکش، وہیں بس گئے، وہیں رہ گئے، وہیں ٹھہر گئے، وہ ڈیرا جما لیا انہوں نے، اب ایک آدھ کوئی صاحب دل بھی ہے فروکش، اب کوچے دلدار میں درباں ہے زیادہ۔ اب وہاں رہ کے وہ کر کیا رہے ہیں، وہ دربانی کر رہے ہیں، وہ کوچے یار کی وہ دربانی کر، تو دربانی کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے، اب کوچے دلدار میں درباں ہے زیادہ، مدت سے کوئی جانب مقتل نہیں آیا، قاتل بھی توقع سے پشیما ہے زیادہ، جانب مقتل کوئی گیا ہی نہیں، اپنی جان پہ کھیل کر کے وہ کھیلنے کو گیا ہی نہیں، اپنا سر کٹانے کوئی مقتل میں گیا ہی نہیں بہت دنوں سے، تو قاتل بھی توقع سے، تو قاتل کو جس قدر پریشان ہونا چاہیے تھا، اس کی تو جاب ہی چلی جائے گی اگر کوئی قتل ہونے نہیں گیا تو، تو قاتل بھی توقع سے پشیماں ہے زیادہ، تو اس کی جو پشیمانی ہے، جو پریشانی ہے، وہ توقع سے، امید سے کہیں زیادہ ہے۔ قاتل بھی توقع سے پشیماں ہے زیادہ، جس تاج کو دیکھو وہی کشکول نما ہے، سروں پہ دیکھیے تو ہر کوئی اپنا اپنے اپنے سروں پہ، وہ اپنے اپنے سر پہ وہ تاج جمائے ہوا، اپنے آپ کو بادشاہ سمجھ رہا دنیا کا، وہ عام انسان نہیں، وہ بادشاہ سمجھ رہا، وہ ہر کسی کو یہ گما ہے کہ اس کے سر پہ کوئی تاج ہے، اور اگر کوئی اس کے اعزاز یا منصب یا کوئی عہدہ اسے ملا ہوا ہے نا، جسے وہ تاج سمجھ رہا ہے، جس پر وہ غرور ہے اس کا، وہ دراصل کسی کی خیرات ہے، وہ کسی کی دی ہوئی، کسی کی نوازش ہے، وہ ڈیزرو نہیں کرتا، لیکن اسے وہ تاج مل گیا ہے، تو جس تاج کو دیکھو وہی کشکول نما ہے، وہ تو کشکول نما، جو فقیر کے ہاتھ میں کٹورا ہوتا ہے، وہ تو فقیر، کسی نے خیرات دی ہے اسے، جو بھی تاج اسے وہ سمجھ رہا ہے، جس تاج کو دیکھو وہی کشکول نما ہے، اب سے اب کے تو فقیروں سے بھی سلطان ہے زیادہ۔ اب شاعر میں جتنے فقیر ہیں نا، اس سے کہیں زیادہ سلطان ہو گئے ہیں اپنے آپ میں، اپنی نظر میں، جس تاج کو دیکھو وہی کشکول نما ہے، اب کے تو فقیروں سے بھی سلطان ہے زیادہ، ہر ایک کو دعویٰ ہے یہاں چارہ گری کا، اب دل کے اجڑ جانے کے امکان ہے زیادہ۔ اب ہر کوئی چارہ گری کا مطلب، ہر کوئی معالج ہونے کا، ڈاکٹر یا سرجن ہونے کا دعویٰ کر رہا ہے، اس کا مطلب کہ اب دل کے اجڑ جانے کے امکان اب زیادہ ہو گئے۔ چارہ گروں کا کام یہ نہیں ہے کہ وہ دل کا، حالانکہ کام یہ ہے کہ وہ دل کا علاج کرے، لیکن ہوتا یہ ہے کہ وہ دل کو اجاڑ دیتے ہیں، تو اب کے اب دل کے اجڑ جانے کے امکان، اب اس کے چانسز بہت بڑھ گئے ہیں کہ اب دل اجڑ جائے گا، اب دل کے اجڑ جانے کے امکان ہے زیادہ، کیا کیا نہ غزل اس کی جدائی میں کہی ہیں، ہم پر شب ہجراں تیرے احساں ہے زیادہ۔ اے شب ہجر تو میری زندگی میں آئی نا، تو اس شب ہجر میں ہم نے اس کی یاد میں کیسی کیسی غزلیں، کیسی کیسی نایاب یادگار شاہکار غزلیں ہم نے کہہ دیں، کیا کیا نہ غزل اس کی جدائی میں کہی ہیں، ہم پر شب ہجراں تیرے احساں ہے زیادہ۔ اے شب ہجراں ہم پر تیرا بہت بڑا احسان ہے، لوگوں نے جو زخم دیے تھے سو دیے تھے، کچھ تیرے کرم ہم پہ میری جاں ہے زیادہ۔ لوگوں نے تو زخم دیے تھے، جو انہیں موقع ملنا چاہیے تھا، زخموں کی کمی نہیں ہے میرے میں، لوگوں نے جو زخم دیے تھے سو دیے تھے، چلو اس کو شمار کون کرتا ہے، کچھ تیرے کرم ہم پہ ہے میری جان ہے زیادہ، لیکن تیرا کرم بھی، تو نے بھی کم زخم نہیں دیا ہے، کچھ تیرے کرم ہم پہ میری جان ہے زیادہ۔ اے میری جان، کچھ ہم پر بھی تیرے کرم جو ہے وہ کم نہیں ہے، باقی لوگوں نے جو زخم دینے تھے وہ دیے۔ مشاط اے دنیا سے کہے کون فراز اب، اب یار کی زلفوں سے پریشان ہے زیادہ۔ مشاطہ، مشاطہ وہ عورتیں جو
दुल्हन को संवारती हैं या उनके जुल्फे संवारती हैं तो, और या जो रिश्ते लगाती हैं, तो मशात है दुनिया से कहे कौन, दुनिया को संवारने वाला कौन है सिवाय अल्लाह की ज़ात के। तो कोई जाके कहे फराज उससे मशात है दुनिया से, जिसने दुनिया को बनाया भी है संवारा भी है, मशात है दुनिया से कहे कौन फराज अब हम यार की जुल्फों से परेशान हैं ज़्यादा। तूने जो यार मुझे दी है ना, तूने जो ज़िंदगी मुझे दी है ना, इसके जुल्फ़ों से ना मैं परेशान हो गया हूँ, ज़िंदगी की परेशानियों से मैं बुरी तरह परेशान हो गया। कोई जाके कहे उस मशात है दुनिया को जिसका काम है संवारना, मशात है दुनिया से कहे कौन फराज अब हम यार की जुल्फ़ों से परेशान हैं ज़्यादा। अहमद फराज की ये गज़ल आपको कैसी लगी हमें बता सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।